जी बेटा। तो सॉरी मैं जरा रुकना पड़ रहा है क्योंकि पीछे से आपको डिस्ट्रैक्शन हो रही। तो बेटा जी जी कोई बात नहीं सर, जी जी जी, तो ये है कि टीचर एक स्टेप ऊंचा, एजुकेटर उससे एक स्टेप ऊंचा, फैसिलिटेटर उससे एक स्टेप ऊंचा, मेंटोर। अच्छा, अब कोच और मेंटोर में क्या डिफरेंस है? कोचिंग या मेंटोरिंग में क्या डिफरेंस है? जो कोच होता है ना, वो यूजुअली ऐसा होता है कि किसी एक पर्टिकुलर चीज को सिखाता है, और यूजुअली कोच भी यंग होता है, एनर्जेटिक होता है और किसी खास बात को समझाता है। लेकिन जो मेंटोर होता है वो एक्सपीरियंस्ड होता है। जो मेंटोर होता है वो एक्सपीरियंस्ड होता है, उम्र के साथ साथ, तजर्बे के साथ साथ वो गुरु बन जाता है। तो मेंटोर जो होता है वो वक्त के साथ साथ जो है ना वो मेंटोर बनता है, और वो हर एंगल से उसको ना अपने जो सीखने वाले को जिस जो उससे सीख रहा होता है उसके ऊपर वो छतरी बन के रहता है और उसकी हर मुश्किल को हल करने की कोशिश करता है बेटा। ठीक हो गया? तो ये है। तो बेटा बात ये है कि वो फिर मेंटोर बन जाता है। तो मेंटोरिंग जब होती है, जो बंदा मेंटोर बन जाता है तो फिर उसके बाद वो चाहता है कि उसका जो सीखने वाला है वो क्या करे, वो भी उसकी तरह ही हो और सीखता रहे बेटा। अच्छा, अगली बात ये है कि बाज औकात लेक्चर्स जो होते हैं ना वो बोरिंग हो जाते हैं। एक टीचर अगर सिर्फ डिलीवरी करता जाता है, बोलता ही जाता है, जैसे इसको मैं बोल रहा हूँ, और ये इंटरेक्टिव लेक्चर नहीं है, तो हो सकता है किसी के लिए बोरिंग हो जाए। तो एक अच्छा टीचर जो होता है ना, उसका जो लेक्चर होता है वो इंटरेक्टिव होता है। इंटरेक्टिव का मतलब ये होता है कि वो चाहता है कि स्टूडेंट्स भी इंटरेक्शन करें, यानी कि वो बताता जाता है और बच्चों से पूछता भी जाता है। बच्चों को भी वो इंटरेक्टिव का मतलब ये होता है कि टीचर इंगेजिंग होता है, वो बच्चों को इंगेज करता है। तो एक अच्छा टीचर जो होता है वो इंगेजिंग भी होता है, इंगेज करता है, बच्चों को काम देता है, टास्क देता है, और उससे फिर ये होता है कि वो सेशन उसका या क्लास उसकी इंटरेक्टिव हो जाती है। अदरवाइज वो अगर टेप की तरह बोलता जाएगा तो वो बोरियत हो जाएगी। तो अच्छा टीचर जो होता है वो इंगेजिंग भी होता है। इसके अलावा अच्छा टीचर एनकरेजिंग भी हो सकता है, एनकरेज करता है, बच्चों की हौसला अफजाई करता है, थपकी देता है, जिम डैंडी कहता हूँ मैं। चले मेरी एक आदत है कि मैं वर्ड ऑफ द डे लिखवाया करता हूँ। तो वर्ड ऑफ द डे जो होता है ना वो बेटा ये होता है कि बच्चों की रिकवरी के लिए, इंप्रूवमेंट के लिए, तो आज का वर्ड जो मैंने बोला है वो जिम डैंडी है। जिम डैंडी का मतलब होता है शाबाश। टीचर जो है वो पैटिंग करता है, थपकी देता है और शाबाश। सर जी राइट काट दें जरा। बेटा मैं इसे नहीं राइट कर सकता हूँ क्योंकि इस वक्त उसके होस्ट जो है ना सर अहमद सुहेल है, जो व्हाइट बोर्ड उनके पास है। ठीक है जी मिल जाएगा जी, सबको जी मिल जाएगा, नोट्स मिल जाएंगे आप सबको। काइंडली प्लीज सर को बोलने दें। जिम डैंडी, JIMDANDY, जिम डैंडी। तो टीचर जो है वो बकअप करता है, ओके, और सपोर्ट करता है, एनकरेज करता है, और उसके अलावा ये होता है कि टीचर इनोवेटिव होता है। इनोवेटिव होता है यानी कि इख्तराई होता है, कोई नई चीज भी देता है, कोई नया अंदाज भी सिखाता है, नए तरीके से चीज को सिखाने की कोशिश करता है बेटा। ठीक हो गया? ये कुछ एडजेक्टिव्स हैं जो एक ग्रेट टीचर की क्वालिटीज हैं, उन्हें मैं थोड़ा थोड़ा आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और दूसरी बात है कि ग्रेट टीचर स्पोर्टिव होता है। ये स्पोर्ट्स खेल वाला नहीं है, ये स्पोर्ट जो होता है ना किसी की हमायत करना, ओके, और SUPPORTIV स्पोर्टिव होता है, वो स्पोर्ट करता है, यानी कि स्टूडेंट को वो उसकी हमायत करता है, उसको आगे बढ़ने देता है, और ये होता है। ठीक है? और सबसे बात दूसरी है कि टीचर, ग्रेट टीचर जो है वो एंथुसियास्टिक भी होता है, उसके अंदर ज़ील एंड ज़ेस्ट होता है, जोशो खरोश होता है। एंथुसियास्टिक का मतलब ये होता है वो पैशनेट होता है बेटा। और एक और बात कि मैं ये बड़े फख्र से कहता हूँ कि आई लव माई प्रोफेशन because I have passion for it. And when you have passion for your profession, you enjoy it. तो मैं enjoy करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह टीचिंग को। जो ये है कि और उसके लिए वो हमारे मुहतरम शाह साहब जो हैं वो कहा करते हैं कि मतलब अगर आप अपना
कासिम शाह साहब की बात कर रहा हूँ कि अगर आप आपको देखना चाहते हैं कि आपका प्रोफेशन जो है आप उसे पसंद करते हैं कि नहीं करते, तो उसका लिटमस टेस्ट ये है कि सोमवार को पीर के रोज अगर आप ड्यूटी पे जाते हुए आप हैप्पी फील कर रहे हैं, आप पैशनेट फील कर रहे हैं, तो यू लव योर प्रोफेशन। और अगर आपको मौत पड़ रही है पीर के दिन कि पूरा हफ्ता पड़ा हुआ है, तो इसका मतलब है कि आपको अपना पेशा, अपना प्रोफेशन चेंज कर लेना चाहिए। ठीक हो गया बेटा? तो पैशनेट होता है, ठीक है, वो अपने पेशे में, अपने यानी कि टीचिंग में वो क्या होता है, पैशन दिखाते होता है। गॉट द पॉइंट। और अगली बात यह है कि टीचर जो है, अच्छा टीचर जो होता है वो ऑर्गेनाइज्ड होता है। ठीक है, हम लोग जो है ना कॉलेज लेवल के टीचर्स वो इस पे अमल नहीं करते हैं, लेकिन लेसन प्लानिंग जो है ना वो बड़ी चीज होती है। मैं अपनी बात करता हूँ, मैं इसमें कमजोर हूँ लेसन प्लानिंग के लिहाज से कि, लेकिन जो अच्छे स्कूल्स हैं ना बहुत अच्छे स्कूल्स हैं, और उनके टीचर्स जो हैं, इवन के गवर्नमेंट स्कूल जो हैं उनके टीचर्स को भी अब ये कहा जाता है कि वो लेसन प्लान करें, यानी कि वो अगर उन्हें 40 मिनट के लेक्चर देना है तो वो उनके सामने लेसन प्लानिंग हो। अभी देखिए मुझे आमोशल भाई ने कहा 40 मिनट के लिए मुझे चाहिए था, इसलिए मैं लेसन प्लान करता, लेकिन मैंने प्लान ही नहीं की, मैं एक्सटेम्पोर ही बोले जा रहा हूँ। ठीक है ना? तो प्लानिंग ये होती है कि आप प्लान कर लें कि पहले 5 मिनट में ये बात करनी है, 10 मिनट में ये बात करनी है, फिर यानी कि फीडबैक लेना है बच्चों से वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें। अच्छा, अब प्लानिंग जब होती है ना तो उसमें कुछ पॉजिटिव कुछ ऐसी चीजें भी होती हैं, और वो क्या है, प्लानिंग जब करता है टीचर तो सबसे पहला पॉइंट होता है ब्रेन स्टॉर्मिंग। मैं थोड़ा सा प्लानिंग की तरफ ही आता हूँ, लेसन प्लानिंग की तरफ। टीचर अच्छा जो होता है लेसन प्लानिंग करता है, उसमें सबसे पहली चीज जो होती है वो क्या है, ब्रेन स्टॉर्मिंग। व्हाट इज ब्रेन स्टॉर्मिंग? ब्रेन स्टॉर्मिंग ये होती है कि टीचर जो है ना वो बच्चों से कुछ ऐसे सवाल, टॉपिक से रिलेटेड कुछ ऐसे सवाल करता है। मसलन फर्ज करें अगर उसने तहरीक पाकिस्तान पढ़ानी है, तो वो तहरीक पाकिस्तान पढ़ाने से पहले बच्चों से कुछ ना कुछ इस तरह का सवाल करेगा जिससे पता चले कि बच्चों को आया कि उन्हें पता भी है कि टॉपिक पे डायरेक्ट जाने के बजाय ना टॉपिक से लिंक करके कुछ वो पूछेगा, बच्चों से पूछेगा या फिर खुद स्टार्ट कर देगा। अच्छा, ब्रेन स्टॉर्मिंग टीचर, अच्छा टीचर जब ब्रेन स्टॉर्मिंग करता है ना, ब्रेन स्टॉर्मिंग ये होता है किसी अच्छे से शेर से क्लास शुरू कर लेना, किसी अच्छी सी कहावत से, प्रवर्ब से, कोटेशन से, छोटी सी स्टोरी से क्लास शुरू करना। ठीक है ना जी? ओके, ये चीज जो होती है ना, ये इसे कहते हैं ब्रेन स्टॉर्मिंग, यानी कि बच्चों के जहन को वो खंगालता है और यानी कि उसको लिंक करने की कोशिश करता है बच्चों के जो प्रीवियस नॉलेज है ना उसके साथ। तो ये ब्रेन स्टॉर्मिंग कहलाती है। ठीक हो गया? उसके बाद वो फिर क्या करता है, दूसरे नंबर पर टॉपिक की प्रेजेंटेशन होती है। पहले ब्रेन स्टॉर्मिंग होती है, बगैर टॉपिक का नाम लिए वो टॉपिक के बारे में कुछ पिछले से जोड़ देता है, फिर टॉपिक बताता है। ठीक है? और टॉपिक बताने के बाद वो उस टॉपिक का कोर नॉलेज देता है, इल्म देता है कि ये है ये टॉपिक में। ठीक हो गया? और अच्छा टीचर जो होता है ना, फिर जब लेसन प्लानिंग करता है, फिर उसमें अगली चीज जो आती है ना वो होती है आइस ब्रेकर। आइस ब्रेकर क्या होता है कि पढ़ाते पढ़ाते 10-15 मिनट बाद, 20 मिनट बाद कोई दरमियान में कोई ऐसी चीज छोटी सी, वो कोई लतीफा छोड़ दिया, कोई चुटकुला छोड़ दिया, कोई वर्ड ऑफ द डे बता दिया, कोई कोटेशन बता दी, वगैरह वगैरह वगैरह। तो ये जो चीजें हैं ना बेटा, ये इसे ओके, जो दरमियान में कोई काम की बात छोटी सी, जिसका जरूरी नहीं कि उसके साथ लिंक हो क्लास के साथ, वो जो छोटी सी जो क्लास कोई बात करेगा उसे आइस ब्रेकर कहते हैं। ठीक हो गया? वो आइस ब्रेकर भी देता है उसमें। और उसके बाद वो पता क्या करता है, टीचर जो अच्छा होता है वो एक्टिविटी भी दे देता है। मसलन फर्ज करें मैं आपको ये लेक्चर दे रहा हूँ, मुसलसल दिए जा रहा हूँ, ये बोरिंग हो जाएगा। अब एक्टिविटी क्या होगी? अच्छा टीचर जो है ना अपने लेक्चर में एक एक्टिविटी जरूर रखता है बेटा। मसलन फर्ज करें हमारा टॉपिक ये है। अच्छा, मैं अगर आपसे ये पूछूं कि आपके पास 20 सेकंड्स हैं या 30 सेकंड्स हैं, आधा मिनट है, और इस आधे मिनट में आपने ये करना है कि इस आधे मिनट में आपने सोचना है कि आपकी जिंदगी में जितने भी टीचर्स गुजरे हैं, माजी में जितने भी टीचर्स गुजरे हैं, ठीक है ना जी, तो कि हम से शायद तो आप हो गए, अच्छा नहीं तो हम सुनो। अच्छा, आपने मुझे वो सुना दिया शायद, वो स्टॉप मुझे बना दिया। ठीक हो गया जी जी जी। तो ये हुआ। अगर मैं आपको ये कहता हूँ कि आप जरा सोचिए
کہ ماضی میں جائیے, اسکول ٹیچنگ, اسکول کے بارے میں, اسکول دیکھیں, کالج دیکھیں, یونیورسٹی دیکھیں, تو آپ ذرا سوچیں کہ آپ کے ذہن میں کتنے ٹیچرز آتے ہیں جو آج بھی آپ کے آئیڈیل ہیں. ذرا میں آپ کو 20 سیکنڈ دیتا ہوں, ذرا سوچیے کتنے ٹیچرز ہیں ایسے جو آپ کے آئیڈیل ہیں. 20 سیکنڈ کے لیے میں خاموش ہوتا ہوں, یہ ایکٹیویٹی آپ کو دے رہا ہوں, سوچیے ذرا پلیز کتنے ٹیچرز ایسے ہیں جو آپ کے آئیڈیل ہیں. جی بیٹا 20 سیکنڈ تقریباً پورے ہو گئے. ہاں جی بیٹا, اب آپ نے جو سوچا, اچھا میں آپ کو بتلاؤں کہ میرا ذاتی خیال ہوگا کہ شاید کوئی 2, 1, 2 یا 3 ہوں گے. کوئی ایسا بچہ بھی ہے, یو ریز یور ہینڈ, آپ ہاتھ کھڑا کریں گے, جس کے ذہن میں 5 یا اس سے زیادہ ٹیچر آئے ہوں جو آئیڈیل ٹیچرز ہیں. میرا نہیں خیال ہے, شاید بیٹا اسامہ, بیٹے یہ مائک, اسامہ فیصل مائک میوٹ کر دیجیے. حافظ رفاقی صاحب اور طاہرہ یاسمین, ان کے ذہن میں, حافظ صاحب کتنے ٹیچرز آپ کے ذہن میں آئے ہیں آئیڈیل جو؟ سر تقریباً 5 ہیں. 5 ہیں, ٹھیک ہے. 4 بچے ہیں جن کے ذہن میں 4 یا 5 ٹیچرز آئے ہیں, اور یہ ممکن ہے کہ آپ 50 سے پڑھے ہوں اسکولز میں. تھینک یو ویری مچ, یو کین لو یور ہینڈس, اوکے. لیکن بیٹا دیکھا جائے نا, جب ہم اس طرح دیکھتے ہیں تو مطلب یوزلی یہ ہوتا ہے, احمد سہیل بھائی کے بھی 5 سے زیادہ ہیں, تھینک یو سر. باقی یوزلی یہ ہوتا ہے کہ کم ہی ہوتا ہے, 2 یا 3 ٹیچرز ایسے ذہن میں آتے ہیں. اور وہ جو کوالٹیز ہیں نا, میں آپ کے آج کے سارے لیکچر کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر آپ ایک عظیم ٹیچر کی خوبیاں دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے ان ٹیچر کو دیکھیے اور ان کو فالو کرنے کی کوشش کیجیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس لیکچر کا سارا خلاصہ وہی ہوگا. جی سر احمد سہیل بھائی, آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ سر میں جی میں الحمدللہ سن رہا ہوں آپ کو. سر بیسیکلی جو آپ کا ٹائم تھا وہ آپ نے 6 منٹ اوپر بول لیا ہے, ٹھیک ہے, اپنے ٹائم سے. اس میں یہ تھا نہیں, اس لیے میں نے آپ کو روکا نہیں سر, کیونکہ ایک تو میں ہوسٹ رہا نہیں, میرا وہ سیشن ایکسپائر ہو گیا, ریجوائن کیا میں نے اس کو. اور دوسرا یہ تھا کہ نہیں سر کوئی بات نہیں, جی آپ کیجیے. جی ٹھیک ہے. اور دوسرا سر یہ تھا کہ جس طرح ایک ریدم کے ساتھ بات چل رہی تھی تو اس میں انٹرپٹ کرنا آئی تھنک بنتا نہیں تھا. اور یہ میں نے روکا اس لیے نہیں سر کیونکہ ہم نے تقریباً 8 سے 9 منٹ لیٹ میٹنگ شروع کی ہے, تو وہ اس میں نے کیا ہو گیا. جی ٹھیک ہو گیا. میں نے آپ کو دوبارہ ہوسٹ بنا دیا. جی سر تھینک یو, ٹھیک ہو گیا, اوکے جی. تو لے جی سر میں پھر آنسر کویشچن کی طرف آؤں سلسلے کو لے کے. جی ضرور سر, ضرور. ہاں جی پارٹیسپینٹ, آپ سب کا بہت شکریہ, اتنی اچھی کلاس آپ نے لی. ساتھ نے بہت سی چیزیں بتائی تھے, ٹیچر کلاس کو گیج کرتا ہے, ایکٹیویٹیز دیتا ہے, تو یہ چیزیں بالکل جی ہوتی ہیں, کلاس میں ہوتی ہیں. اور وہ جو سر کا تو اپنا ایک میتھڈ ہے نا, طریقہ ہے سر کا, جس طرح یہ آج ذرا پھر یہ ہمارے پلیٹ فارم پہ ہے تو پھر تھوڑا سا ہمارا پیٹرن یہ نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس حوالے سے سر معذرت. تو دوسرا یہ ہے, لے جی آنسر کویشچن کا سلسلہ شروع ہونے لگا ہے, تو آپ ریز ہینڈ کریں گے, سر آپ کو انڈیویجول آپ سے بات کریں گے, ٹھیک ہے. تو کائنڈلی مائک آپ نے ابھی بھی اپنے میوٹ ہی رکھنے ہیں, اوکے جی. اگر کسی کا کوئی سوال ہو تو وہ کر سکتا ہے. جی بیٹا. جی بیٹے, جی بیٹا, سب سے پہلے یہ جو ہے نا امتیاز زین آپ بولیں, چلیں آپ بولیے, آپ اس کے بعد میں بولتا رہتا ہوں. جی مختصر اور جامع کر کے پوچھ. جی زین. میرا سوال یہ ہے کہ ابھی آپ نے کہا کہ جو عام ٹیچر ہوتا ہے وہ یا سب سے پہلے اپنا لیکچر تیار کرتا ہے, تو اس میں کچھ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ٹیچر کے ذہن میں کچھ ایسی بات نہیں آ رہی ہوتی تو سمجھتا ہے کہ ایک بار دیکھ لیے جائیں یا اسے کوئی سمجھ لی جائے, دیکھ لیا جائے. ہاں مطلب یعنی کہ کتاب دیکھ لی جائے, یہ کہنا چاہ رہے ہیں, دیکھ لی جائے. ہاں بالکل. ٹیچر جو ہوتا ہے نا بیٹا,
اگر کسی بچے نے سوال پوچھا اور ٹیچر کو نہیں آتا تو بیٹے ٹیچر کو کبھی نہیں جھجکنا چاہیے, غلط نہیں بتانا چاہیے, اسے کہنا چاہیے بیٹا کوئی بات نہیں, میں کل آپ کو بتا دوں گا, دیکھ کے کنسلٹ کر کے بتا دوں گا. اور کلاس کے دوران بھی اگر اسے ڈکشن دیکھنی پڑے تو ضرور دیکھے, بیٹا ضرور دیکھیں, شرمانا نہیں چاہیے. رائٹ جی, بالکل اسے ٹھیک بتانا چاہیے. اگر میں آپ کے سوال کو اس طرح سمجھاؤں تو ٹھیک ہو گیا. اب لوگ رہیں گے. اچھا, میم نگہت فاطمہ بھی موجود ہیں. السلام علیکم میم. میم نگہت فاطمہ تو خود بہت بڑی مینٹور ہے ماشاء اللہ, پروفیسر ہیں. جی میم, آپ نے بھی ہاتھ کھڑا کیا. السلام علیکم سر جی. والسلام ماشاء اللہ. سر جی بہت شکریہ. سر جی میرا ایک کوشچن ہے کہ جیسے ابھی آن لائن سیشنز چل رہے ہیں بچوں کے, تو ہم لوگ ویڈیوز بنا کے بچوں کو بھیج رہے ہیں, لیکن ہمارا بچوں سے اس طرح انٹریکشن نہیں ہو رہا, تو وہ جو لیول آف سیٹسفیکشن ہے وہ ہم انکلکیٹ نہیں ہو پا رہا. تو اب ہم کس طرح سے خود کو سیٹسفائی کریں یا ہم بچوں کو دیکھیں؟ میں سمجھ رہا ہوں. اچھا بیٹا, وہ آپ جو بات کر رہے ہیں نا بالکل ٹھیک ہے. میں نے بتایا نا کہ جو واٹس ایپ پہ ہم نے شروع کیا وہ سیٹسفیکشن لیول نہیں تھا. اب زوم پہ جو ہماری کلاس ہے نا, جیسے ابھی یہ کلاس زوم پہ, اس میں ہم تو زوم پہ کر رہے ہیں اور اس میں میں الحمدللہ مطمئن ہوتا ہوں, میرا سیٹسفیکشن لیول ہو جاتا ہے کہ بچوں سے انٹریکشن ہو جاتا ہے, میں بچوں سے پوچھتا ہوں, بچے روزانہ سبق سناتے بھی ہیں. تو اس کا یہ کہ ٹیکنالوجی کو ذرا تھوڑا سا اپ گریڈ کرنا ہے. لیکن آپ کا چونکہ گورنمنٹ کالج ہے, وہاں پہ میرا بھی خیال ہے کہ اس طرح بہت سارے بچے زوم پہ آتے ہوں گے, تو پھر وہ جو اس کے لیے پھر آتے ہیں, کوئی اس طرح مطمئن کر لیجیے کہ بیڈ از دا بیسٹ. بیڈ از دا بیسٹ کا مطلب یہ ہے کہ جو ملے وہی غنیمت ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے اگر آپ جیسے ٹیچر جو ہیں اگر وہ ویڈیو بنا کے بھی وہ کر دیتی ہیں تو بیٹا یہ بڑی زبردست بات ہے. دیکھیں یہ تو ایسے بھی کوئی ٹیچرز ہیں, ایسے بھی کوئی ادارے ہیں جو بالکل کوئی لنک بچوں کے ساتھ رکھا ہی نہیں انہوں نے. تو اس کووڈ-19 میں وہی ادارہ, وہی ٹیچر سنسیئر رہا جس نے اپنے بچوں کے ساتھ لنک رکھا ہے. تو الحمدللہ آپ نے تو رکھا ہے اور آپ اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں. تو وہ وہی ہے کہ اس سے زیادہ کیا نہیں جا سکتا آپ کے ادارے کے تھرو, کیونکہ یہ جو مجھے پتا ہے کہ یہ زوم پہ بچوں کو لانے کے لیے ہم نے کتنے پاپڑ بیلے, بچے بہانے کرتے ہیں, بچوں کے پیرنٹس بہانے کرتے ہیں, لیکن جب ایک بار یہ زوم پہ آ جاتے ہیں اور پھر آپ 1-to-1 ہو جاتے ہیں اس میں, تو آپ کو پتا ہوتا ہے بچہ آپ کی بات سن رہا ہے, بچہ آپ کو دیکھ رہا ہے, بچے سے آپ سوال پوچھ رہے ہیں, تو سیٹسفیکشن لیول اس لیول کا ہو جاتا ہے. تو یا تو یہ کریں کہ ان بچوں کو جو ہیں ان کو زوم پہ لے کے آئیں. کیا جی میٹ کیا اسے دوسرا جو ہے یہی ہے جی میٹ ہے, اس پہ گوگل میٹ جو ہے اس پہ لے کے آئیں جس سے انٹریکٹیو ہوں. تو یہ ہے, ادروائز وہ ون سائیڈڈ سا محسوس ہوتا ہے آپ جیسے ٹیچر کو. لیکن بہت سارے ایسے ٹیچرز بھی ہیں جو اس وقت پہ مطمئن ہو جاتے ہیں, سیٹسفیکشن لیول کا ہو جاتا ہے کہ چلیں ہم نے اپنا فرض کو پورا کر دیا نا. لیکن میں آپ کو جانتا ہوں الحمدللہ کہ یو اسٹرائیو فار بیٹر دین دا بیسٹ, ٹھیک ہے. تو اس لحاظ سے تھوڑا سا تھینک یو سر. اس کو ہمیں اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے, تھوڑا سا زوم کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو سر. جی انفال ناصر بیٹا, انفال ناصر بیٹا آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ سر مجھے یہ پوچھنا تھا کہ ایک جو اچھا ٹیچر ہے وہ ایسا کیا کام کرے کہ وہ اپنے اسٹوڈنٹ کو اگر کوئی چیز سمجھاتا ہے تو اس کے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ زیادہ دیر تک اس کو یاد رکھ سکے, کیا کرے وہ؟ بیٹا وہ انٹریکٹیو ہونے سے, یعنی کہ دیکھیں پتہ کیا ہوتا ہے بیٹا. اچھا حسیب احمد بیٹا مائک بند کر لیجیے, آپ کے پیچھے سے بیک گراؤنڈ میں آواز آ رہی ہے. حسیب احمد, اچھا بیٹے انفال بیٹے بات یہ ہے کہ جو چیز آپ بچے کے منہ سے نکلوا لیتے ہیں نا, وہ بچہ اس کے کان سن بھی لیتے ہیں. تو کیا کہتے ہیں کہ اٹیلین پروورب ہے جس کا مطلب ہے کہ وی لرن تھرو ٹیچنگ. تو آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ اگر آپ بچوں کو فرض کیجیے, آپ تو بی ایس سی کے اسٹوڈنٹ ہیں نا, آپ سائنس پڑھاتی ہیں, میتھس پڑھاتی ہیں. اگر آپ نے کسی بچے کو میتھس پڑھایا آپ نے, تو میتھس پڑھانے کے بعد جو آپ نے ایکسرسائز کروائی ہے, اگر آپ بچے کو یہ کہتے ہیں کسی کمزور بچے کو کروا دے, تو وہ بیٹا نہیں بولتا بندہ. تو جب آپ ٹیچ کرتے ہیں نا کسی کو, جو چیز آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کمزور ہے وہ زیادہ پکی ہو جائے, اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ٹیچ اٹ, ٹھیک ہے. تو وہ جو میں نے پروورب بتا رہا تھا, اٹیلین پروورب ہے, وہ ہے وی لرن تھرو ٹیچنگ. ہم ٹیچنگ کے ذریعے سیکھتے ہیں. تو بیٹا اس سے اچھا کوئی طریقہ نہیں ہے. مثلا آپ پینسل سکھاتے ہیں اپنے بچوں کو, تو آپ بچوں کو کہیں کہ آپ کو میں سکھا رہی ہوں اور آپ اپنے کسی جونیئر کو سکھا دیں,
اور وہی ٹینسز وہ جب بچہ سکھائے گا تو انشاءاللہ وہ ضرور اس سے امپروو کرے گا اور سیکھے گا اس سے. ٹھیک ہوگا بیٹا؟ تھینک یو سو مچ. جی Thank you. میم کوئی اور سوال بھی آپ کے ذہن میں یہ ریز جو ہے؟ جی بیٹے. اور انم شہزادی بیٹا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام بیٹے. جی بیٹا. اچھا میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کلاس میں کچھ ایسے بچے ہوتے ہیں کہ جو اسکول تو آتے ہیں لیکن ان کا پڑھائی کی طرف بالکل بھی دھیان نہیں ہوتا. تو لیکچر میں کیا چیز ایسی ہو کہ وہ بچے بہت غور سے سنیں, کیونکہ بچے کچھ ایسے ہوتے ہیں جو سنیں تو پک کر لیتے ہیں لیکن وہ سننا ہی نہیں چاہ رہے ہوتے. تھوڑا سا کچھ ایسا بتائیں لیکچر میں کچھ ایڈ جی کیا بیٹے. جائے. اچھا بیٹا, دوسری جہاں تک میں آپ کو جانتا ہوں آپ ماشاء اللہ میں انگلش ہیں اور بہت اچھے اسکول میں پڑھا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا جی. تو وہاں پہ تو بچے جو یوزلی اتنی اچھی فی دے کے آتے ہیں جب, تو میرا خیال ہے کہ وہ سننے کے لیے کہ آپ انہیں انگیج کر سکتے ہیں. تو اس کا یہ ہے بیٹا کہ جو ہے نا اس میں کوئی آئس بریکرز ڈالیں, اس میں کوئی ایکٹیویٹی ڈالیں بیٹا. بچوں کے ساتھ نا کوئی آپ بچوں جیسی بن جائیں. مثلا میں اپنی بات بتاتا ہوں کہ میں تو ایم اے کیا, ایم اے کے بعد پڑھانا شروع کر دیا. تو یہ ہے, بلکہ اس سے پہلے ابھی میں 87 میں جب میں ابھی خود کالج کا اسٹوڈنٹ تھا تو ابھی پڑھانا شروع کر دیا تھا الحمدللہ. تو سوچل یہ تھی کہ انگریزی پڑھاتے رہے, یہ سیکھا ہی نہیں کہ تعلیم کیا ہوتی ہے, پیڈاگوجی کیا ہے. تو پھر پہلی بار جو میں نے اس کو سیکھنے کی کوشش کی باضابطہ طور پہ, وہ گورنمنٹ کالج لاہور کے انگلش ڈپارٹمنٹ سے میں نے PGDELT کیا, پوسٹ گریجویٹ ڈپلوما ان انگلش لینگویج ٹیچنگ. اچھا وہاں پہ جو میں نے بات سیکھی, اچھا اس میں چھوٹے بچوں کو پڑھانے کے لیے بھی کچھ ہم نے چائلڈ سائیکالوجی پڑھی وغیرہ وغیرہ. تو اس میں ایک چیز جو آپ کے سوال کا جواب جو ہے نا وہ مجھے جو پتہ چلا کہ وہ یہ ہے کہ بیٹا دیکھیں, جب آپ چھوٹے بچوں کو پڑھا رہے ہوتے ہیں نا تو ان کے لیول پہ جا کے پڑھانا ہے. ان کے لیول سے مطلب ایک تو یہ ہے کہ مینٹل لیول پہ, نمبر 2 کہ جو اچھا ٹیچر ہوتا ہے نا چھوٹے بچوں کو پڑھاتے ہوئے ان کے فزیکل لیول پہ بھی چلا جاتا ہے. مثلا جو KG کے بچے ہیں, جو نرسری کے بچے ہیں, ٹیچر جب انہیں پڑھائے تو اس کا کمرہ ایسا ہونا چاہیے کہ کارپیٹڈ ہو, اور ٹیچر اپنے گھٹنے زمین پہ لگا کے بیٹھ کے ان کے لیول پہ جا کے, چھوٹے بچوں کے لیول پہ جا کے, فزیکل لیول پہ جا کے انہیں پڑھائے بیٹا. تو یہ جب ٹیچر اس لیول پہ پہنچتی ہیں, اور نمبر 2 یہ ہے کہ جب آپ بچوں کے مطابق ان کو اگزامپل دیتے ہیں, کوئی آئس بریکر دیتے ہیں, بچوں کی عمر کے مطابق مثال دیتے ہیں, تو وہ بچے انگیج ہوتے ہیں. اگر ہم صرف وہ کتاب جو ہے جو کتاب میں لکھا ہوا ہے صرف وہی پڑھاتے جائیں گے, مثال نہیں دیں گے, تو وہ بیٹا وہ انگیج نہیں ہوں گے. دوسری بات یہ ہے کہ جو چھوٹا بچہ جو ہوتا ہے وہ جیسے کہ ہمارے آج کل وہ لکھا ہوتا ہے دیواروں پہ بھی اسکول کی, مار نہیں پیار. تو یہ واقعی بات کچھ ٹھیک ہے کہ جو چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں, بہت چھوٹے بچے, انہیں میل ٹیچرز نہیں پڑھا سکتے. کیوں؟ ہم میل ٹیچرز کو غصہ آ جاتا ہے چھوٹے بچوں کو پڑھاتے ہوئے, اگر وہ ان کی ناک بہری ہے یا وہ ایسی حرکت کرتے ہیں جو کہ ہمارے طبع نازا پہ گراں گزرتی ہے. لیکن جو ہماری بیٹیاں ہیں جو فیمیل ہیں وہ اس کو برداشت کر دیتی ہیں, وہ ان کا رویہ زیادہ فیسیلیٹیٹر والا ہوتا ہے. تو آپ بیٹے ان کے ساتھ اگر فیسیلیٹیٹر ہو کے ان کو انگیج کریں گے مثالوں کے اور